ہمارے زمانے کے اندر پلمبر کھڑے ہو گئے ہم دین سکھائیں گے، ہمارے زمانے کے اندر نر کھڑے ہو گئے ہم دین سکھائیں گے، ہمارے زمانے کے اندر ٹر کھڑے ہو گئے ہم دین سکھائیں گے۔ دین سکھانے کے لیے نبی کا سینہ ہونا چاہیے، دین سکھانے کے لیے جبریل کے اوصاف ہونے چاہیے۔ نروں سے دین سکھا نہیں جائے گا، ٹروں سے دین سکھا نہیں جائے گا، پلمبروں سے دین سکھا نہیں جائے گا۔ واللہ خدا کی قسم میں برسر اعلان کرتا ہوں، دین سیکھنے کے لیے زانوے تلمز اختیار کرنے پڑیں گے، قرآن کے اوصاف اپنے اندر لانے پڑیں گے، نبی کے اوصاف اپنی زندگی میں لانے پڑیں گے۔ نبی کے اوصاف کے علاوہ کوئی دین سکھا نہیں سکتا، قرآن کے اوصاف کے علاوہ کوئی دین سکھا نہیں سکتا ہے۔ تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا سندنا شفينا حبيبنا مولانا محمدًا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المبارك بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حضرات علماء کرام، بانیحال کے غیور مسلمانوں، بزرگوں، دوستوں، میرے ہم سفر نوجوان ساتھیوں، آج ربیع الاول کی 15 تاریخ ہے۔ اس ربیع الاول کے مہینے میں بارہا ہم لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کے عنوان سے بہت سارے پروگرام سنتے ہیں۔ یقیناً ان 15 دنوں کے اندر اور اب کے بعد 15 دنوں کے اندر کئی سارے پروگرام ہم سنیں گے۔ ان پروگراموں کے اندر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف پہلوؤں سے ہم لوگ کچھ نہ کچھ گفتگو ضرور سنتے ہیں، اور اس گفتگو میں چند آیات ہر مقرر پڑھتا ہے، اور تقریباً ہر مسلمان کی زبان پر وہ آیات موجود ہوتی ہے۔ ان میں سے ایک آیت میں نے بھی پڑھی: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة۔ اسی طریقے سے ایک آیت پڑھی جاتی ہے: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين۔ اسی طریقے سے ایک آیت پڑھی جاتی ہے: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله۔ اس طرح کی اور دیگر آیات اور احادیث مبارکہ پڑھی جاتی ہیں، جن تمام کا خلاصہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی ہے۔ جو آیت میں نے پڑھی: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، جس کا عام ترجمہ ہے یقیناً حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ یقیناً ہر مسلمان جب ہوش سنبھالتا ہے اور اللہ رسول کا تعارف سنتا ہے تو موٹے انداز میں اس کو یہ عقیدہ معلوم ہو جاتا ہے کہ اللہ بس ایک ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور آخری پیغمبر ہیں۔
اور ہر مسلمان کو یہ بتایا جاتا ہے اور یہ سکھلایا جاتا ہے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے علاوہ کسی اور کی زندگی ہمارے لیے آئیڈل اور نمونہ نہیں ہے. اس سیرت کے بے شمار پہلو ہیں, میں تو صرف دو پہلوؤں پر آپ سے چند باتیں عرض کروں گا اس امید کے ساتھ کہ ہم بیان کو صرف بیان کی غرض سے نہ سنیں گے اور اپنے کانوں کی لذت کے لیے نہیں بلکہ اس نیت سے سنیں گے کہ ہم جو سنیں گے آج یہ عہد اور وعدہ کریں گے کہ انشاءاللہ اس کو اپنی زندگی میں لائیں گے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ہر موڑ کے پیچھے اللہ نے کچھ نہ کچھ راز رکھے ہیں. جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر تشریف لا رہے تھے تو دن کے 24 گھنٹوں میں سے ایسے وقت کا دنیا میں آنے کا انتخاب کیا جو ہر اعتبار سے موزوں تھا. اللہ چاہتے تو رات کے پہر میں آپ کی پیدائش ہوتی, اللہ چاہتے دوپہر کے وقت میں آپ کی پیدائش ہوتی, اللہ چاہتے غروب آفتاب کے وقت میں آپ کی پیدائش ہوتی, لیکن اللہ نے چاہا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں اس وقت تشریف لائیں جب سورج بالکل نکلنے والا ہو, جس کو ہم لوگ صبح صادق کہتے ہیں. مشہور قول کے مطابق 12 ربیع الاول 22 اپریل صبح صادق کے وقت میں سوموار کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر تشریف لائی, لیکن تحقیقی قول کے مطابق 9 ربیع الاول تھا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائی. چونکہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور پیدائش اس دنیا کے اندر 571 عیسوی میں ہوئی تھی اور عیسوی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے شروع ہوا, گویا 571 سال دو نبیوں کے درمیان میں گزر گئے تھے. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام چونکہ اس دنیا میں صرف 30 سال رہے تھے یا 33 سال رہے تھے, اس کے بعد آپ کو آسمان پر اٹھا لیا گیا تھا. اور یہ میرا اور آپ کا عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اسی جسم کے ساتھ آسمان پر اٹھا لیا تھا. اگر کوئی یہ دعویٰ کرے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وفات پا چکے ہیں جیسے کہ اور نبی وفات پا چکے ہیں, تو ایسا انسان کافر ہے. اور جو اس بات پر یقین کرے گا, اس بات پر اعتماد کرے گا, وہ انسان بھی کافر ہوگا. اور وہ جماعت ہے دنیا کے اندر جن کو ہم لوگ مرزائی اور قادیانی کہتے ہیں. ایک آدمی اور دنیا کے اندر گزرا تھا, اچھا کام اس نے یہ کیا کہ اس نے اپنی جماعت کو ہی نہیں بنائی, برا کام اس نے یہ کیا کہ مسلمانوں کے عقیدوں کو اپنی تحریر کی روشنی میں متزلزل کر دیا. اس نے اپنی تحریروں میں یہ بھی لکھا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حیات نہیں, اور یہ بھی لکھا تھا اب دنیا میں بسنے والے لوگوں کے لیے محمدی ماڈل کی ضرورت نہیں بلکہ مسیحی ماڈل کی ضرورت ہے. اس طرح کی اور بہت ساری باتیں لکھی تھی, کچھ لوگوں نے ان کو قبول کیا, کچھ لوگوں نے قبول نہیں کیا. ان تحریروں کو لکھنے والے کا نام تھا وحید الدین خان. ہمارا ایمان اور ہمارا عقیدہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر اٹھا لیے گئے. اور چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش تک بیچ میں کوئی نبی نہیں آیا تھا, لہذا برائی جس عروج پر پہنچنی چاہیے تھی اس عروج پر پہنچ گئی. لیکن ہر کمال کو زوال ہوتا ہے. جیسا میں اور آپ آج کے دور میں دیکھتے ہیں بعض چیزیں اپنے کمال اور عروج کو پہنچ چکی ہیں, لیکن ہر کمال کو زوال ہے. ایسے اس وقت کی برائی کمال کو پہنچ چکی تھی, اور برائی کا عالم یہ تھا
کہ مکہ کے لوگ عبادت کرتے تھے، مکہ کے لوگ خانہ کعبہ کا طواف کرتے تھے، مکہ کے لوگ خانہ کعبہ کا حج کرتے تھے، لیکن وہ اللہ کی مرضی کے مطابق نہیں بلکہ من مرضی کے مطابق. اللہ نے من مرضی والے دین کو مٹانے کے لیے، اللہ پاک نے ظلمت کو ختم کرنے کے لیے، اللہ پاک نے اندھیرے کو ختم کر کے روشنی کو اجالا کرنے کے لیے صبح صادق کے وقت میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے اندر مبعوث فرمایا، اور قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو یہ بتا دیا، قیامت تک آنے والے انسانوں کو یہ بتا دیا، دیکھو دین وہ چلے گا جو دین صحیح ہوگا، جو دین اسلام ہوگا. دین کے نام پر خرافات اللہ کے یہاں مقبول نہیں ہوں گے، دین کے نام پر بے دینی اللہ کے یہاں مقبول نہیں ہوگی. بے دینی کو مٹانے کے لیے دین والے کھڑے ہو جائیں گے. لوگ حج کرتے تھے لیکن ننگے ہو کر، لوگ دین کا کام کرتے تھے، عورتوں کو ذبح کرتے تھے، عورتوں کو زندہ دفن کرتے تھے دین سمجھ کر. اس بے دینی کو مٹانے کے لیے طریقہ اور ذات آئی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. صبح صادق کے وقت حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر تشریف لائے تو دنیا کے اندر جتنی برائیاں تھی تمام برائیوں کے اندر ایک زلزلہ آ گیا. جیسے آج کے دور کے اندر جب حق کا نعرہ بلند ہوتا ہے، جب توحید کا نعرہ بلند ہوتا ہے، جب سنت نبوی کا نعرہ بلند ہوتا ہے تو مشرکوں کی عمارتوں میں زلزلہ آ جاتا ہے، جب سنت کا نعرہ بلند ہوتا ہے تو بدعتیوں کی عبارتوں میں زلزلہ آ جاتا ہے، جب توحید کا نعرہ بلند ہوتا ہے تو مشرکوں کی عمارتوں میں زلزلہ پیدا ہو جاتا ہے، جب صحابہ کی ذات کا تذکرہ کیا جاتا ہے تو صحابہ کے گستاخوں کی جماعتوں میں زلزلہ پیدا ہو جاتا ہے، جب قرآن کا مطالعہ کیا جاتا ہے تو بناوٹی مفسرین کا غبار اڑتا ہوا نظر آ جاتا ہے، جب محدثین صحیح حدیث بیان کرتے، صحیح حدیث کی تشریح بیان کرتے تو بناوٹی محدثین ختم ہو جاتے ہیں. لیکن ہر باطل باطل مٹنے سے پہلے نعرہ ضرور لگاتا ہے، ہر باطل مٹنے سے پہلے اپنی آواز بلند ضرور کرتا ہے. یہ ہر باطل کے دور کا طریقہ رہا ہے، تھا، ہے اور آئندہ بھی رہے گا. لیکن دین اسلام وہ ہوگا جس کا اعلان قرآن نے کیا، ان الدین عند اللہ الاسلام. اسلام تو اللہ کے یہاں صرف دین اسلام ہوگا، وہ دین ہوگا جو نبی نے لایا، وہ دین ہوگا جو نبی نے بتایا، وہ دین ہوگا جو نبی نے سکھلایا، وہ شکل اللہ کے یہاں قبول ہوگی جو شکل نبی کی تھی، وہ لباس اللہ کے یہاں محبوب اور پسندیدہ ہوگا جو لباس نبی کا تھا، وہ کردار اللہ کے یہاں محبوب اور پسندیدہ ہوگا جو کردار نبی کا رہا. آپ کا کردار، آپ لوگوں کا کردار اللہ کو پسند نہیں، لوگوں کا لباس اللہ کو پسند نہیں، لوگوں کی بناوی شکل اللہ کو پسند نہیں، لوگوں کی بناوٹ اللہ کو پسند نہیں، اللہ کو پسند ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن سے لے کر 55 تک، وہ پیدائی سے لے کر وفات تک، زندگی کے ہر گوشے میں زندگی کیسے گزارنی ہے. یہودی کہتا ہے، او ابو ہریرہ تمہارا نبی کیسا ہے؟ یہ تمہیں کھانے اور پینے کے طریقے بھی بتاتا ہے. ابو داؤد شریف کی روایت ہے، ابو ہریرہ نے فرمایا، او یہودی تو کھانے اور پینے کی بات کرتا ہے، ہمارا نبی وہ ہے جو سونے کا طریقہ بتاتا ہے، ہمارا نبی وہ ہے جو پینے کا طریقہ بتاتا ہے، ہمارا نبی وہ ہے جو چلنے کا طریقہ بتاتا ہے، ہمارا نبی وہ ہے جو لباس کا طریقہ بتاتا ہے، ہمارا نبی وہ ہے. ارے یہ تو یہ ہے، ہمارا نبی وہ بتاتا ہے جب قضاء حاجت کے لیے تم کو باتھ روم میں جانا ہوگا، تم کو بیت الخلاء میں جانا ہوگا تو پہلے بایاں پاؤں اندر داخل کرنا ہوگا اور اندر بیٹھنے کی حیات بتاتا ہے، استنجا سے فارغ ہونے کے بعد کتنے ڈھیلوں کو استعمال کرنا ہے، ہمارا نبی یہ بھی بتاتا ہے کتنے ڈھیلوں کو کیسے استعمال کرنا ہے. ہوا ادھر سے چل رہی ہوگی، استنجا ادھر سے کرو گے، ہوا ادھر سے چل رہی ہوگی، استنجا ادھر سے کرو گے. ہمارا نبی تو استنجا کرنے کا دنگ طریقہ بتاتا ہے، تم کیا بتاتے ہو؟ ہمارا نبی ہم کو صرف کھانے اور پینے کے طریقے بتاتا ہے.
لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة. یہ آیت میرے ایمانی بھائیو، میرے نوجوان دوستو، ہم بار بار سنتے ہیں، لیکن بار بار سننے کے باوجود کیا میں نے اور آپ نے کبھی یہ غور کیا؟ وہ امت مسلمہ کے غیور نوجوانوں، آپ نعرہ رسول لگانے کے لیے سب سے آگے ہوتے ہو، ہم غلام ہم غلام ہم محمد کے غلام، یہ نعرہ لگانے کے لئے تم آگے ہوتے ہو، جلسے کرنے کے لئے تم آگے، جلوس نکالنے کے لئے تم آگے، نعرے لگانے کے لئے تم آگے، لیکن میرے نوجوان دوستو، میرے ہم سفر نوجوانوں، کبھی تم نے یہ غور کیا میرے سر کے بال کیا یہ نبی کے بال سے میل کھاتے ہیں؟ میرا چہرہ کیا نبی کے چہرے سے میل کھاتا ہے؟ میرے بدن پر پہنے ہوئے کپڑے کیا نبی کے کپڑوں سے میل کھاتے ہیں؟ میرے زبان سے نکلنے والے الفاظ کیا یہ نبی کے الفاظ سے میل کھاتے ہیں؟ کیا میری نماز نبی کی نماز سے میل کھاتی ہے؟ میرا کھانا کیا یہ نبی کے کھانے سے میل کھاتا ہے؟ میرا سونا کیا یہ نبی کے سونے سے میل کھاتا ہے؟ میرا ماں باپ کے ساتھ برتاؤ کیا یہ نبی کے ماں باپ کے ساتھ برتاؤ کے ساتھ میل کھاتا ہے؟ اگر کھاتا ہے تو میں ہم غلام ہم غلام ہم محمد کے غلام کہنے کا حقدار ہوں گا، اور اگر ہمارا یہ طرز عمل میل نہیں کھاتا ہے تو مجھے کہنے دیجئے ہم آقا کے غلام نہیں، ہم آقا کے گستاخ ہیں، ہم آقا کے وفادار نہیں، ہم آقا کے غدار ہیں، ہم اس دنیا کے اندر محمد کے دین کو زندہ کرنے والے نہیں ہیں، بلکہ اپنے ہاتھوں سے محمد کے دین کو قتل کرنے والے ہیں، ہم اپنے ہاتھوں سے محمد کے دین کو دفن کرنے والے ہیں، ارے ارے ہم غالیاں دے غیروں کو، ہم تانے کسے غیروں کو، لیکن میری زندگی کیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ سے میل کھاتی ہے؟ گھر جا کر میں اپنا چہرہ آئینے میں دیکھ لوں، کیا نبی کی کا چہرے کی ڈاڑی اور میرے چہرے کی ڈاڑی کے نبی کے چہرے سے میل کھاتی ہے؟ کل قیامت کے دن اگر میری موت اس آن میں آ گئی، اس وقت میں آ گئی، اس گھڑی میں آ گئی، اور میرا نبی میرے سامنے کھڑا کر کے اور مجھ سے قبر میں جو تین سوال پوچھے جائیں گے، من ربک ما دینک ماذا تقول لهذا الرجل، اس آدمی کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ اگر میری زندگی اپنے نبی کی زندگی سے میل کھاتی ہوگی میں فوراً کہوں گا ذالک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اگر میری زندگی اپنے نبی کی زندگی سے میل نہ کھاتی ہوگی میں ہر جواب میں یہی کہوں گا لا ادری لا ادری لا ادری، مجھے نہیں معلوم میرا رب کون ہے، مجھے نہیں معلوم میرا دین کیا ہے، مجھے نہیں معلوم یہ شخص کون ہے. نوجوان دوستو، رب الاول اور ان سیرت کے جلسوں سے مجھے پہلی بات یہ سمجھنی ہے، پہلی بات یہ طے کرنی ہے کہ مجھے اپنی زندگی کو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے میل کھانے والی ہونی چاہیے، اور اس کے لیے میں تقریر لوگوں کو کروں، میں جلسے لوگوں کے لیے بناؤں، میں جلوس لوگوں کے لیے نکالوں، سب سے پہلے میں اپنی زندگی کو نبی کی زندگی کے ساتھ میل کھانے کے لیے تیار ہو جاؤں گا. اور اس کے لیے ضروری ہوگا میرے لیے تعلیم، اور تعلیم حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب 40 سال 6 ماہ 10 دن اور ایک قول کے مطابق، ایک روایت کے مطابق مکمل 40 سال کے ہو گئے تو غار حرا کے اندر تشریف فرما ہے، حضرت جبریل علیہ السلام نے آ کر کہا السلام علیک یا رسول اللہ، انا جبرائیل وانت رسول اللہ، میں جبریل ہوں اور آپ اللہ کے رسول ہو، اقرا پڑھیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ما انا بقاری، میں پڑھا لکھا نہیں ہوں. حضرت جبریل علیہ السلام نے پکڑا اور پکڑنے کے بعد کولی بھر لی اور پھر بھینچ لیا. یہ واقعہ آپ نے بے شمار مرتبہ سنا ہوگا، لیکن ایسا کیوں ہوا کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ کیوں کہے ما انا بقارین، اور پھر اس کے نتیجے میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ کر بھیچا کیوں گیا؟ حالانکہ اس کے علاوہ بھی قرآن پڑھایا جا سکتا تھا. ایک موقع پر حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائی یا، اور اس سے پہلے شیطان آیا اور کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ساری زندگی آپ کی امت کو گمراہ کرتا رہوں گا، جب میرے مرنے کا وقت آ جائے گا
میں پڑھوں گا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ اور جنت میں چلا جاؤں گا. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس آدمی کی زندگی کا آخری بول لا الہ الا اللہ ہوگا جنت میں چلا جائے گا. شیطان بدبخت کہتا ہے میں آخری وقت پڑھوں گا لا الہ الا اللہ جنت میں جاؤں گا. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو گئے یہ بدبخت ساری زندگی میری امت کو گمراہ کرے گا اور خود مرتے مرتے کلمہ پڑھ کر جنت میں چلا جائے گا. اور ہمارے نبی وہ نبی تھے جو فرش پر تھے تو کہہ رہے تھے یا رب امتی یا رب امتی, جب معراج میں عرش پر گئے تو کہیں گے یا رب امتی یا رب امتی. اللہ نے کہا السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, میرے پیارے اللہ یہ آپ کی سلامتی صرف مجھ پر نہیں, مجھ پر میرے خاندان پر اور تمام صالحین پر اللہ کی سلامتی آپ کی ہونی چاہیے. پھر جب آپ دنیا سے جانے لگے تو حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے مدارج النبوہ میں لکھا ہے جب آپ کو قبر اثر کے اندر رکھا گیا تو آخری بول جو وہاں سے لب مبارک سے نکل رہے تھے وہ آواز سنائی دے رہی تھی یا رب امتی یا رب امتی. جب میدان محشر برپا ہوگا میں ہوں گا, آپ ہوں گے, تمام نبی ہوں گے, پیر ہوں گے, اولیاء ہوں گے, محدثین ہوں گے, فقہ ہوں گے, تمام دنیا کے انسان ہوں گے, سب کی زبانوں پر ہوگا یا رب یا رب نفسی یا رب نفسی, اے اللہ میرا کیا ہوگا, اے اللہ میرا کیا ہوگا. میں بھی کہوں گا, آپ بھی کہو گے, علماء بھی کہیں گے, محدثین بھی کہیں گے, صحابہ بھی کہیں گے, اولیاء بھی کہیں گے, تابعین بھی کہیں گے, تمام نبی کہیں گے یا رب نفسی یا رب نفسی. لیکن اوپر اللہ ہوگا اور نیچے اللہ کا محبوب ہوگا جو زبان سے کہہ رہا ہوگا یا رب امتی یا رب امتی, اے اللہ میری امت, اے اللہ میری امت, میرا نبی میرا نبی نہ فرش پر اپنی امت کو بھولا, نہ عرش پر اپنی امت کو بھولا, نہ قبر میں اپنی امت کو بھولا, نہ میدان محشر میں بھولے گا. وہ نبی اپنی امت کے لیے تڑپ رہا ہے کیا شیطان مردود ساری زندگی میری امت کو گمراہ کر کے آخری وقت میں لا الہ الا اللہ پڑھ کر جنت میں جائے گا. تھوڑی دیر میں حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے, یا رسول اللہ اللہ نے آپ کو سلام بھیجا ہے اور چند کلمے بتائیں آپ پڑھیے ان کو. کہا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ, فرمائیے کیا ہے؟ کہا پڑھیے سبحان اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش. پھر حضرت جبریل کہتے پڑھیے سبحان اللہ, حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش. پھر فرمایا پڑھیے نا سبحان اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبریل میں نکال کے لاتا ہوں یہاں تک لیکن یہاں سے آگے نکل نہیں رہا ہے. حضرت جبریل نے فوراً پوچھا, فوراً فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کے لیے ساری کائنات کو بنایا گیا, جس کے لیے زمین کو بچھایا گیا, جس کے لیے آسمان کو سجایا گیا, جس کے لیے سارے نبیوں کو بھیجا گیا, آج وہ اللہ اپنے محبوب کو سبحان اللہ پڑھنے نہیں دے رہا ہے, کیا مرتے مرتے وہ اللہ شیطان مردود کو کلمہ پڑھنے دے گا؟ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے خود بخود نکل گیا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. اس لیے علماء نے لکھا ہے اگر شیطان کا غلبہ ہو جائے فوراً پڑھو لا حول ولا قوۃ الا باللہ. اللہ قادر تھے بغیر بھینچے بغیر پکڑے زبان سے قرآن جاری فرما دیتے لیکن ایسا نہیں ہوا, اس لیے حضرت جبریل علیہ السلام نے پکڑا اور پکڑ کر ایسا دبایا ایسا دبایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے اور فرمایا خدیجہ زملونی زملونی کمبل اڑا دو کمبل اڑا دو, مجھے اپنی جان کا ڈر رہا ہے کہیں میری جان نہ نکل جائے. ایسا کیوں ہوا؟ اس کے پیچھے اللہ کے بے شمار راز. ایک راز یہ تھا کل قیامت تک آنے والے انسانوں
اور خاص طور پر مسلمانوں تم غور سے سن لو، یہ قرآن، یہ دین، یہ حدیثیں، یہ نبی کا دین، یہ سینہ بسینہ آئے گا، یہ سفینہ بسفینہ نہیں آئے گا. اس دین کو سیکھنے کے لیے علماء چاہیے، اس دین کو سیکھنے کے لیے یہ سینہ چاہیے. دین بتانے والے بے شمار ملیں گے، دین سکھانے والے صرف علماء ملیں گے. دین سنا جا سکتا ہے لیکن دین سیکھا صرف علماء سے جا جاتا ہے. دین آپ سیکھ سن سکتے ہیں میڈیا کے ذریعے سے، دین آپ سن سکتے ہیں بیان کے ذریعے سے، دین آپ سن سکتے ہیں کیسٹ کے ذریعے سے. ارے دین تو قوالی بھی سناتا ہے، ارے دین تو شاعر بھی سناتا ہے، لیکن دین سکھاتا صرف علماء ہے. ہمارے زمانے کے اندر، ہمارے زمانے کے اندر، ہمارے زمانے کے اندر پلمبر کھڑے ہو گئے ہم دین سکھائیں گے، ہمارے زمانے کے اندر نر کھڑے ہو گئے ہم دین سکھائیں گے، ہمارے زمانے کے اندر ٹر کھڑے ہو گئے ہم دین سکھائیں گے. دین سکھانے کے لیے نبی کا سینہ ہونا چاہیے، دین سکھانے کے لیے جبریل کے اوصاف ہونے چاہیے. نروں سے دین سیکھا نہیں جائے گا، ٹروں سے دین سیکھا نہیں جائے گا، پلمبروں سے دین سیکھا نہیں جائے گا. واللہ خدا کی قسم میں برسر اعلان کرتا ہوں، دین سیکھنے کے لیے زانوے تلمذ اختیار کرنے پڑیں گے، قرآن کے اوصاف اپنے اندر لانے پڑیں گے، نبی کے اوصاف اپنی زندگی میں لانے پڑیں گے. نبی کے اوصاف کے علاوہ کوئی دین سکھا نہیں سکتا، قرآن کے اوصاف کے علاوہ کوئی دین سکھا نہیں سکتا ہے. ہاں دین سنایا جا سکتا ہے لیکن دین سکھایا نہیں جا سکتا ہے. اور ان دینوں کو سکھانے کے لیے، اس دین کو بتانے کے لیے، قرآن کو بتانے کے لیے، قرآن کو سکھانے کے لیے، قرآن کو سیکھنے کے لیے، کیا میرے اور آپ کے پاس اگر اللہ چاہتے، اگر اللہ چاہتے قرآن عربی میں انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، عرب کی زبان عربی تھی، محمد کی زبان عربی تھی، ابو بکر کی زبان عربی تھی، عمر کی زبان عربی تھی، عثمان کی زبان عربی تھی، علی کی زبان عربی تھی، ابو ہریرہ کی زبان عربی تھی، ابو جہل کی زبان عربی تھی، عتبہ کی زبان عربی تھی، شیبہ کی زبان عربی تھی، تمام عرب والوں کی زبان عربی تھی. اگر ایسے سفینہ بسفینہ دین زندگی میں آ جاتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 سال شعب ابی طالب میں تنہ تنا نہ رہنا پڑتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہنا نہ پڑتا جتنا اس دین کے خاطر مجھے ستایا گیا ہے، مجھ سے پہلے کسی اور کو نہیں ستایا گیا ہے. معلوم یہ ہو گیا، قرآن تب آئے گا، دین تب آئے گا جب نبی کے طریقے پر چلیں گے. اللہ چاہتے تو قرآن کو ایسے مصحف کی شکل میں خانہ کعبہ کے اندر رکھ دیا جاتا اور عرب والوں کو کہا جاتا اس قرآن کو پڑھو اور سیکھو، سمجھو اور اپنی زندگی میں لاؤ. آج لوگ کہتے ہیں ناز دین استزان استشتغن دین پڑھتن، دین اک ٹھیک چھنا صرف مولویوں رٹمو، دین کا ٹھیکہ علماء نے نہیں نکڑا. ہاں ہم ٹھیکے دار نہیں، علماء ٹھیکے دار نہیں، علماء ذمہ دار ضرور ہے. اس لیے تو بوریوں پر بیٹھ کر، ان بیابانوں میں بیٹھ کر قرآن کی تعلیم دیتے ہیں. آپ تو 5 سٹار ہوٹل میں ہوتے، یہ تو وہاں ہوتے. لم یزل کی خشتی دیواریں اگرچہ نامکمل ہے، لم یزل کی خشت دیواریں اگرچہ نامکمل ہے، خدا شاہد ہے لندن کے ضیاء خانوں سے بہتر ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. تکبیر نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر.